नाज़रीन, मैं हूँ आपका होस्ट अब्दुल कदीर। नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद है मुसव्वर ज़ंजानी साहब। ज़ंजानी रूहानी सिलसिले ताल्लुक़ है, एस्ट्रोलॉजर हैं। मुसव्वर ज़ंजानी साहब से जो आज बात करनी है वो बात करनी है जी 24 जुलाई को मरकरी सीधा हो रहा है, और वो हो रहा है जी जेमिनी में, और इसमें 4 बुरूज हैं जिनको फ़ायदा होने जा रहा है। किस किस तरह से क्या क्या फ़ायदे हो रहे हैं, क्या क्या कामयाबियाँ मिल रही हैं, नया घर, गाड़ी, बिज़नेस, नौकरी, या फिर शादी, या फिर मोहब्बत, किस किस तरह से क्या क्या चीज़ें मिल रही हैं। तो जैन साहब से ही पूछेंगे जी कामयाबियाँ कहाँ तक पहुँचती हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं सर? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह सर। सर 24 जुलाई को ये जो मरकरी सीधा हो रहा है, किस हुँ। किस तरह से 4 बुरूज को फ़ायदे दे रहा है? देखिए, मरकरी का बेसिकली तौर के ऊपर जो ताल्लुक होता है, ये आपके डेली बेसिस के ऊपर ना बातचीत के और आपके अमल से होता है। हुँ, आप जो भी पूरे दिन में काम करते हैं, या पूरे हफ्ते में जो भी चीज़ आप प्लान करते हैं, या इवन आप किसी को फ़ोन कॉल कर रहे हैं, मैसेज कर रहे हैं, ईमेल कर रहे हैं, डॉक्यूमेंटेशन सबमिट कर रहे हैं, या आप सफ़र करना चाह रहे हैं, या आपको कुछ खबरें मिल रही हैं, कोई फ़ोन कॉल है, कोई मैसेजेस हैं, आपकी जो भी एक्सपेक्टेशंस हैं लोगों के साथ, वो बेसिकली लिंक्ड करता है मरकरी। हुँ, जो भी चीज़ कम्युनिकेशन से होगी, बातचीत से होगी, लिखने पढ़ने से होगी, वो अतारत के अंडर आएगी। और अतारत जब भी रजत में आता है, तो बहुत सारी चीज़ें मिस क्लैरिफिकेशन की तरफ जाती हैं, मिसअंडरस्टैंडिंग की तरफ जाती हैं। चीज़ों में कहीं न कहीं पे डिलेज़, हर्डल्स बिला वजह आना शुरू हो जाता है। हुँ, चीज़ों में बहुत ज़्यादा जो है वो फ़वाइद, ब्लेसिंग्स मिलना रुक जाते हैं। तो मरकरी का हमेशा रेट्रोगेशन मेजॉरिटी तौर के ऊपर हर उस ज़ोडिक साइन को बहुत डिस्टर्ब करता है, जिसके ये पैसे का मालिक हो, जिसका माइंड का मालिक हो, जिसकी मुलाज़मत का, करियर का, कारोबार का, रुझानात का मालिक हो। ठीक है। अब मरकरी चूँकि यहाँ पे डायरेक्ट हो जाएगा इंशाल्लाह 24th ऑफ जुलाई को, और उसके बाद से बहुत सारे ज़ोडिक साइन्स के लिए ब्लेसिंग्स आना शुरू होंगी। ज़िंदगी में आसानी आना शुरू होगी, चीज़ें स्टेबिलिटी की तरफ आना शुरू होंगी, रुकावटें दूर होना शुरू होंगी, मुश्किल मरहले ज़िंदगी से निकलना शुरू होंगे। ज़बरदस्त। अब इसमें सबसे पहले जो ये फ़ायदा पहुँचाएगा, ये है टॉरस के लिए। अच्छा। क्योंकि टॉरस के ये पैसे को भी रिलेट करता है, और हुँ, टॉरस की ज़िंदगी में ये बेसिकली तौर के ऊपर रिलेट करता है इनकी मोहब्बत को, इनके रिलेशन को, इनकी औलाद के साथ रग़बत को, रबाबत को। यहाँ पे इसकी डायरेक्ट पोज़ीशन, और इवन इसकी डायरेक्ट पोज़ीशन होनी भी उसके पैसे के घर में ही है। तो टॉरस वालों की ज़िंदगी में ये लोग अपने फाइनेंशियली तौर के ऊपर मैटर्स में बहुत आसानी आती हुई महसूस करेंगे। इनकी ज़िंदगी में जो माली तंगी चल रही थी, परेशानी थी, हर्डल्स थी, या किसी जगह का और पैसा रुक रहा था, बिला वजह रुक गया, किसी को माल भिजवाया और बाद में रिजेक्शन आ गई, या माल मिल गया, पैसा नहीं दिया, हुँ, ये मसाइल इनकी ज़िंदगी में अब ख़त्म होंगे। ठीक है। फिर टॉरस की ज़िंदगी में देखा जाए तो इनकी औलाद की जो स्ट्रेस है, टेंशन है, या नाफरमानी की वजूहात हैं, वो काफ़ी हद तक ख़त्म होने की स्टार्ट होंगी, और इनकी ज़िंदगी में औलाद के साथ इनका बॉन्ड बेहतर होगा। फिर इनकी ज़िंदगी में इनके महबूब के साथ, जिससे ये मोहब्बत करते हैं, दिली तौर के ऊपर रग़बत है, उसके साथ इनकी जो मिसकनेक्टिविटी है, या डिसकनेक्टिविटी है, या मिसअंडरस्टैंडिंग्स हैं, वो क्लैरिटी की तरफ आना शुरू होंगी। ये अपनी ज़िंदगी में क्लैरिटी की तरफ आएँगे, पॉज़िटिविटी की तरफ आएँगे, स्टेबिलिटी की तरफ आएँगे, स्ट्रेंथनिंग की तरफ आएँगे, और पॉसिबिलिटीज़ हैं कि ये अपनी ज़िंदगी में अपने दिल की बात को कह दे, और आगे से रिस्पॉन्स बहुत अच्छा मिले। फिर इनकी ऐसी इन्वेस्टमेंट्स, इनके ऐसे मामलात जो कि बेसिकली तौर के ऊपर चल रहे हैं इनकी ज़िंदगी में, इनकी विरासत, और या फिर इनकी ज़ाती प्रॉपर्टी की ठीक है, कुछ सेल परचेज़ से, या मसाइल के हल होने से, ठीक है। तो ये मसला भी इनकी ज़िंदगी में बहुत अच्छे अंदाज़ में सुलझ जाएगा। ओके। तो ये हमारे पास है पहला ज़ोडिक साइन टॉरस, टॉरस। ठीक है। टॉरस के बाद अगले ज़ोडिक साइन की बात करें तो ये हमारे पास फिर आता है जेमिनी। ओके, जेमिनी का, क्योंकि ये माइंड का प्लैनेट है, ठीक है। जेमिनी के लिए ये उसके घर का प्लैनेट है, उसकी घर की खुशहाली का, फैमिली मेंबरान के साथ उनके माहौल को बेहतर होने का, हुँ, इवन इनके सवारी का भी, प्रॉपर्टी के बिक जाने का भी, और ऐसे मसाइल के सॉल्यूशन का भी, जो ये अपनी घर की तमीर से जुड़ा हुआ कर रहे हैं। तो जेमिनी वाले लोग अपनी ज़िंदगी में ज़हनी तौर के ऊपर इस्तिकामत की तरफ आएँगे, स्टेबिलिटी की तरफ आएँगे, प्रॉस्पेरिटी की तरफ आएँगे, स्ट्रेस, डिप्रेशन, एंग्ज़ायटी से बाहर निकलेंगे, और ज़िंदगी में चीज़ों को बेहतर तौर के ऊपर परखना शुरू करेंगे। इनको तस्वीर का दूसरा रुख नज़र आना शुरू होगा, और ये अपनी ज़िंदगी में चीज़ों को बहुत अच्छे अंदाज़ में अंजाम देंगे। ओके, अब जेमिनी वालों को जहाँ पे ये तमाम तर खूबसूरतियाँ मिल रही हैं, वहीं पे एक बहुत अच्छी चीज़ इनकी ज़िंदगी में ये है कि ये लोग अपनी ज़िंदगी में अपने फैमिली बिज़नेसेस में जो रुकावटें या परेशानियाँ थी, उनको बहुत अच्छे अंदाज़ में समेट लेंगे, सँभाल लेंगे, और इख्तलाफ़ात को दूर करते हुए अपने फैमिली बॉन्ड को भी अच्छा करेंगे। ज़बरदस्त। इसके बाद ये लोग अपनी ज़िंदगी में जब भी सफ़र करेंगे, सफ़र इनकी ज़िंदगी में फ़ाइनेंशियली तौर पे ब्लेसिंग्स लाएगा। हुँ, वैसे भी इनके ज़ाइचों में जुपिटर मौजूद है, इनके पैसे के घर में बहुत अच्छी कैफ़ियत में, तो जो इनको अपने डिसीज़न मेकिंग से, या अपने फाइनल अथॉरिटीज़ से इनको फ़ाइनेंशियली तौर पे फ़ायदा नहीं मिल पा रहा था,
وہ اب انشاءاللہ ان کو ملنا شروع ہوگا. انشاءاللہ. یہ چیز ان کی زندگی میں بہت اچھی ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد ہم تیسرے زوڈک سائن کی طرف بڑھیں تو وہ بنتا ہے ورگو. اللہ. ورگو برج سملہ والوں کی بات کریں تو ان کے کیونکہ یہ مائنڈ کا پلانٹ ہے, ان کے کریئر کا, کاروبار کا, عزت کا پلانٹ ہے, اور وہ اپنے سیکنڈری ہاؤس یعنی کہ جیمنائی میں ڈائریکٹ پوزیشن پہ آیا. اچھا. تو جیمنائی والے لوگ جو ہیں وہ اپنی زندگی میں کلیئرٹی کی طرف آئیں گے, ان کو چیزیں جو ہے وہ بہتر طور پہ سمجھنا شروع ہوں گی, اور یہ لوگ اپنی زندگی میں اپنی جو لائبلٹیز ہیں ان کو بہت اچھے انداز میں نہ صرف پرفارم کریں گے بلکہ یہ لوگ اپنی زندگی میں کسی برڈن سے باہر نکل آئیں گے. ایک بلا وجہ کی سوچوں کا محور جو انہوں نے اپنے اوپر حاوی کیا تھا, یہ اپنے منتشر خیالات سے باہر نکلیں گے اور اپنی ڈیسیژن میکنگ کو بہت اچھے انداز میں یہ لوگ سٹیبل ہوتا ہوا دیکھیں گے. ٹھیک ہے. پھر ورگنز والوں کے چارٹ میں دیکھا جائے تو ان کو اپنی لوگوں کی نظروں میں عزت, ان کی وقت, ان کی رسپیکٹ, اور ان کی زندگی میں لوگوں کے ساتھ ان کے مراسم میں خوبصورتی آنا شروع ہوگی. تو یہ ہمارے پاس پھر ہے تیسرا زوڈک سائن. اب اس اعتبار سے ہم لوگ دیکھیں تو عطارد کی جو رجت کا ٹھیک ہونا ہے وہ باقی زوڈک سائنس کے اعتبار سے اس لحاظ سے بھی خوبصورت رہے گی کہ ان کو زندگی میں لوگوں سے جو توقعات ملنی ہیں, لوگوں سے جو پرسپشنز ملنی ہیں, چاہے 12 کے 12 میں سے کوئی بھی زوڈک سائنس ہو, کیونکہ ابھی ایک چوتھا زوڈک سائن رہتا ہے, لیکن 12 کے 12 میں سے کوئی بھی زوڈک سائنس ہو, مرکری کا سیدھا ہونا آپ کو بہت سارے لوگوں کے مسائل, پریشانیوں کے سلوشن کی طرف ان کو جاتا ہوا پیسوں کے معاملات بھی ٹھیک ہوں گے, کچھ کے پیسوں کے, کچھ کی زندگی میں گھر کے, کچھ کی زندگی میں سوچوں کے, کچھ کی زندگی میں ان کی عزت پہچان رتبے کے, اور کچھ کی زندگی میں بیسکلی طور کے پر ان کی رشتے اور شادی کے بات کے. اس اعتبار سے چیزوں میں کافی حد تک کشادگی اور خیر و برکت آنا شروع ہوگی. ٹھیک ہے. اب چوتھے زوڈک سائن کی بات کریں تو چوتھا جو زوڈک سائن ہے یہ پھر بنتا ہے پائسس. اوکے. پائسس والوں کی بات کریں تو پائسس والوں کی زندگی میں مرکری ان کے ازدواجی رشتے کو خوبصورت کرے گا. مرکری کا ڈائریکٹ ہونا ان کی میرٹل لائف میں کلیئرٹی کا سبب بنے گا. چیزیں جو اختلافات کی طرف ہیں, انتشار کی طرف ہیں, بحث و تکرار کی طرف ہیں, مسائل کی طرف ہیں, وہ چیزیں سلجھنا شروع ہوں گی, اور پھر یہ لوگ اپنے گھر کے ماحول میں خوبصورتی دیکھیں گے, اپنے گھر کے ماحول میں برکت آتی ہوئی دیکھیں گے, اپنے فیملی ممبران کے ساتھ بہت ساری کلیئرٹی کی طرف آئیں گے. پھر متوقع طور کے اوپر یہ لوگ اپنی زندگی میں اپنے فیملی بزنسز میں جو چھوٹی چھوٹی رنجشیں ہیں, پرابلمز ہیں, فکر مندیاں ہیں, یہ اس کو بہت اچھے انداز میں سلجھا لیں گے. اور اگر یہ شراکت داری کے اوپر کسی کے ساتھ کام شروع کرنا چاہ رہے تھے لیکن ہو نہیں پا رہا تھا, رکاوٹیں آ رہی تھیں, یہ ان کے لیے صحیح ٹائم ہوگا 24 جولائی کے بعد سے کہ یہ پارٹنرشپ میں اگر کوئی بھی کام شروع کریں تو ان کو زندگی میں فائنینشلی طور کے اوپر اسٹیبلٹی مل سکے. تو یہ ٹائم فریم ان کی زندگی میں ایک ریئلسٹک اپروچ کے ساتھ اپنی زندگی میں چیزوں کو بہتر طور کے اوپر گزارنے کے اعتبار سے خوبصورت ٹائم ہے. تو یہ 4 ایسے زوڈک سائنس ہیں جو کہ عطارد کے سیدھا ہوتے ہی ان کی زندگی میں بہت سارے مسئلے جو ہیں وہ سیدھے ہونے شروع ہو جائیں گے. ٹھیک ہے. اچھا سر, اگر میں وظیفے کی بات کروں تو ان چاروں میں سے چاروں کو بھی کوئی وظیفہ اگر بالکل اس میں وظائف کے طور کے اوپر دیکھا جائے تو بیسکلی طور کے اوپر کیونکہ مرکری ڈیل کرتا ہے آپ کو لوگوں سے عزت ملوانے پر, لوگوں سے آپ کو فائدے, فیور, بلیسنگز دلوانے. ٹھیک ہے. تو اس لحاظ سے اگر یہ تمام ایون باقی زوڈک سائنس بھی کے لوگ جو ہیں اگر کوئی ایک ورد یا وظیفہ پڑھنا چاہیں جس سے لوگوں کی نظروں میں ان کی امپورٹنس, ان کی پہچان یا رکے ہوئے کام کسی طور کے اوپر جاری ہو جائے, تو اس کے لیے ایک چھوٹی سی جو ہے دعا ہے, ان العزت للہ جمیعا. ٹھیک ہے. یہ تصویر روز پڑھنا شروع کریں تو اس سے اللہ تعالیٰ انشاءاللہ کرم کرے گا, چیزیں کافی حد تک بہتر ہو جائیں گی. ٹھیک ہے. اگر سر چھوٹا سا باقی جو 8 زوڈک ہیں ان کے بارے میں بتا دیں کیا فائدے مل رہے ہیں تو دیکھیں باقی آرٹ میں دیکھیں تو ایریز والوں کے چارٹ میں ان کے حوصلے کو بہتر کرے گا. کینسر والوں کے چارٹ میں ان کی زندگی میں ان کے لوگوں کے ساتھ اسپیشلی ان کے سبلنگز کے ساتھ ان کی اختلافات اور رنجشوں کو دور کرے گا. ٹھیک ہے. لینز والوں کے ذائچے میں دیکھا جائے تو ان کی خواہشات بھی اور پیسہ بھی, ان دونوں چیزوں کو کسی طور پہ درستگی کی طرف لائے گا. ٹھیک ہے. لبرنز والوں کو دیکھیں تو یہ لوگ اپنی زندگی میں اپنی ایسی انویسٹمنٹ سے کچھ تھوڑا سا فائدہ حاصل کریں گے جو کہ یہ آن لائن کر رہے ہیں, یا تعلیمی طور پہ رجحانات ان کے بہتر ہونا شروع ہوں گے. اسکارپینز والوں کو دیکھیں تو ان کی زندگی میں سوشلائزنگ بڑھ جائے گی اور ان کی زندگی میں کچھ وراثتی مسائل کا سلوشن ملنے کے چانسز ہوں گے. ٹھیک ہے. سیجیٹیرینز کو دیکھا جائے تو ان کی زندگی میں کریئر کے علاوہ ان کی زندگی میں ازدواجی طور کے اوپر رشتوں میں خوبصورتی آنے کے اسباب بنیں گے. ٹھیک ہے. کیپریکونینز کو دیکھا جائے تو ان کی زندگی میں ان کے کام کی جگہ کے اوپر جو تنقید یا پرابلمس تھی وہ ختم ہونا, پھر ان کی زندگی میں ایسی انویسٹمنٹ یا ایسا سفر جو یہ کرنا چاہ رہے ہوں بہت طویل عرصہ سے, وہ سفر کا ہو جانا. ایکویرینز والوں کے چارٹ میں دیکھا جائے تو ان کی زندگی میں اپنے دل کی بات کو کہنے میں آسانی
اور اپنی اولاد سے جڑے ہوئے جو بھی چھوٹے چھوٹے پرابلم یا فکر مندیاں ہیں ان کا سلوشن ان کو ملنا شروع ہوگا. انشاءاللہ جی، بہت شکریہ سر. آپ کی محبت. جین صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. چار بروج کے حوالے سے تو بتا ہی رہے تھے کہ ان کو کیا کیا کامیابیاں ہیں، کیونکہ موسٹ آف کی بنیاد پہ ہوتا ہے کہ موسٹ آف کس کو سب سے زیادہ فائدے مل رہے ہیں. اس کے بعد جو ان سے فائدے سب کے لیے ہوتے ہیں، مگر کسی کے لیے زیادہ کسی کے لیے کم ہوتے ہیں. باقی جو 8 بروج ہیں اس کے حوالے سے بھی بتایا جی کس کس طرح سے کیا کیا چھوٹی چھوٹی کامیابیاں مل رہی ہیں. انشاءاللہ چھوٹی کامیابیاں بھی بڑی ہو جاتی ہیں جی. اللہ پر یقین رکھیں. جین صاحب کا نمبر ہماری اسکرین پر موجود ہے، اگر آپ پرسنل ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں تو رابطہ کر سکتے ہیں. مجھے اور جین صاحب کو اجازت دیجیے. بہت شکریہ سر. آپ کی